नार्सिसिस्ट आपका दिल क्यों तोड़ते हैं? जब आपका दिल तोड़ देते हैं, क्या नार्सिसिस्ट इंसान को पछतावा होता है? नार्सिसिस्ट के नज़दीक मोहब्बत का असल मतलब क्या है? नार्सिसिस्ट रिलेशनशिप में कभी पछताते भी हैं कि वो शायर कहता है कि कमाए हमने खसारे अपने हाथों से, कमाए खसारे हमने अपने हाथों से, हमें नसीब के चक्कर में डालकर उसने किसी के वक्त सवारे हैं अपने हाथों से। अस्सलाम वालेकुम ख्वातीनो हज़रात, मैं हूँ हारून इकराम, रिलेशनशिप एंड मेंटल वेलनेस कोच, और मैं अपने सालों के एक्सपीरियंस से आपके सवालात का जवाब दे रहा हूँ। पहला सवाल जो मुझसे अक्सर पूछा जाता है कमेंट सेक्शन में कि सर नार्सिसिस्ट लोग क्यों छोड़ देते हैं, नार्सिसिस्ट लोग दिल क्यों तोड़ देते हैं, नार्सिसिस्ट लोग क्यों रिश्ता निभा नहीं पाते। इसके जवाब में एक शेर है कि वो शायर कहता है कि कमाए हमने खसारे अपने हाथों से, कमाए खसारे हमने अपने हाथों से, हमें नसीब के चक्कर में डालकर उसने किसी के वक्त सवारे हैं अपने हाथों से। तो मेरे भाइयों और बहनों, साफ सीधी सी बात है, नार्सिसिस्ट को प्यार नहीं होता। वो अपनी ईगो, अपनी अना, गरूर, तकब्बुर, घमंड की तस्कीन के लिए आपके पास आता है। क्योंकि नार्सिसिस्ट एक ऐसा इंसान होता है जो वीक होता है, जो इनसिक्योर होता है, जिसमें कॉन्फिडेंस नहीं पाया जाता। वो आपका सहारा लेता है, आपको मैनिपुलेट करता है ताकि आप उसकी अजमत का एतराफ़ करें, ताकि आप मान जाए, और वो आपसे सारी की सारी तारीफ, सारा फोकस, सारी अटेंशन, सारी सपोर्ट लेके अपना फायदा निकाल के जब तक आप चढ़ते सूरज रहेंगे तब तक आपको सलाम करते रहेंगे। जैसे ही आपका डाउनफॉल स्टार्ट हुआ या आपसे बेहतर ऑप्शन उनके पास दस्तयाब हुई, वो एक मिनट नहीं मारेंगे, आपको छोड़ देंगे। इसलिए मैं कहता हूँ कि लोग कहते हैं पैसा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मैं कहता हूँ फीलिंग्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जज्बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको देख के इन्वेस्ट किया करें। जिस तरह से आप पैसे को देख के इन्वेस्ट करते हैं ना कि यार इतना प्रॉफिट होगा, ये इतने साल बाद होगा, सेम इसी तरह इमोशन, जज्बात भी इन्वेस्टमेंट हुआ करती है, और इसको भी बड़े ध्यान से इन्वेस्ट करते हैं, बड़े ख्याल से किसी के साथ दिल लगाते हैं। क्योंकि ये दिल के रोग ऐसे होते हैं कि वो इंसान तो अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन कर जाता है, वो हायर एजुकेशन हासिल कर रहा होता है, वो शादी कर रहा होता है, ठीक है, और आपका अंजाम क्या हो रहा होता है, ठीक है, आप देवदास बने होते हैं, और वो इंसान कुछ होता है किसी के साथ कर रहा होता है। तो लिहाजा इस इल्यूजन से निकलें। बेहतर हो गया जो वो छोड़ के, दिल तोड़ के निकल गया। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि ये काम हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आपका दिल टूटता है तो क्या नार्सिसिस्ट पछताता है? अब इसके जवाब में किसी शायर ने क्या खूब कहा है, आप कहिए तो निभाते चले जाएंगे मगर इस ताल्लुक में अजियत के सिवा कुछ भी नहीं। मैं किसी तरह भी समझौता नहीं कर सकता, या तो सब कुछ ही मुझे चाहिए या कुछ भी नहीं। देखिए, नार्सिसिस्ट जो होता है ना, वो एक कम्प्लेक्स साइकोलॉजिकल कंडीशन होती है। इनमें एम्पैथी नहीं होती। एम्पैथी ना होने का मतलब यह है कि ना ही एहसास गुनाह होता है और ना ही एहसास पछतावा। आपने इनके लिए कुर्बानियां दी हो, कुछ भी किया हो, ये कहते हैं कि यार हमने थोड़ी ना कहा था, मैंने नहीं कहा था, वो सिंपल ये कह के फरार हो जाते हैं। इन्हें सिर्फ दुख, तकलीफ, पछतावा सिर्फ अपनी ज़ात पे होता है कि यार इनकी ज़ात के साथ अगर कुछ बुरा होना, या इनकी किसी जगह बेइज्जती हुई है, या किसी जगह पे इनको नुकसान हुआ, तो इन्हें दुख होता है, पछतावा होता है। आपकी फीलिंग्स, आपके जज्बात आपके साथ डब्बे में डाले और डब्बे को उठाए और नाले में फेंक दे। दे डोंट गिव अ डैम, ठीक है। तो लिहाजा ये तो आप छोड़ दे कि कभी वो पछताएंगे, वो पछताते नहीं है। होता ये है कि आप अपने ज़माने के मूसा होते हैं, वो अपने ज़माने का फ़िरौन होता है। फिर फ़िरौन को बड़ा फ़िरौन मिल जाता है,
اور وہ پھر ان کو ایسی جگہ پہ مارتا ہے جہاں پہ ان کو پانی بھی نہیں ملتا. اور آپ ایک اچھے انسان ہوتے ہیں, شریف انسان ہوتے ہیں, ہمدرد انسان ہوتے ہیں, تو اللہ آپ کو کسی نہ کسی ہمدرد انسان سے ملا ہی دیتا ہے. یہ اللہ کا کرم ہے آپ پہ, آپ کی مانگی کی دعاؤں کا اجر ہے, ٹھیک ہے, جو اللہ نے آپ کو بخش دی ہے, آپ کو ایسے زہریلے انسان سے نکال دیا. نارسسسٹ کے لیے محبت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں, اگر انسان نارسسسٹ ہو تو وہ آپ سے کبھی حقیقی پیار کر ہی نہیں سکتا. اس کے لیے پیار کا مطلب ہوتا ہے کنٹرول, دوسروں کی نظر میں توجہ, اپنی ایگو کو سراہنا اور خود ہی کو ویلیڈیٹ کرنا. وہ ہر ممکن کوشش کرتا ہے کہ اس ہی کو محبت ملے, مطلب وہ صرف حاصل کرنا چاہتا ہے, چاہے محبت, چاہے عزت, چاہے احترام, چاہے پیار, چاہے خدمت, مطلب جو بھی جذبہ ہو وہ صرف اسی کی ذات کے لیے ہو. پھر یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو تمہیں مجھے گاڑی لے کے دینی پڑے گی, اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو اپنے والدین کو چھوڑنا پڑے گا, اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو تمہیں جو ہے وہ اپنے فرینڈز کو چھوڑنا پڑے گا, اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو میرے منہ سے نکلی بات کو پورا کرنا پڑے گا. ان کے لیے محبت صرف اور صرف ایک کنٹرول, خود کی تعریف اور خود ہی کا ایک معاملہ ہوتا ہے. دیکھیں, نارسسسٹ انسان کے ساتھ رہنا بہت مشکل ہے, اور کبھی کبھار آپ یہ بات محسوس کریں گے کہ آپ کو جب آپ ان لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں نا تو آپ گھٹن زدہ ہو جاتے ہیں, آپ کی صلاحیتیں چھن جاتی ہیں, کیونکہ یہ اپنے آپ کو اتنے ڈومیننٹ فیل کرتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ رہ کے کبھی بھی بڑا محسوس نہیں کرتے. آپ کو لگتا ہے شاید میرے اندر کمی ہے, شاید اس نے پیار کر کے میرے اوپر احسان جتایا, شاید یہ نہ ہوتا تو میری زندگی ختم ہو جاتی. ایسا ہوتا کچھ بھی نہیں, لیکن آپ کو ایسا محسوس کروایا جاتا ہے کہ آپ کچھ نہیں ہو. تو نارسسسٹ لوگوں کے لیے پیار کا مطلب صرف کنٹرول, خود کی تعریف, خود کی عزت اور خود کی انا, غرور, تکبر, گھمنڈ کی نمائش ہوتی ہے. نارسسسٹ اپنے تعلقات میں کیسے پچھتاتے ہیں؟ دیکھیں, نارسسسٹ باقی تمام لوگوں کی طرح بھی پچھتاتے ہیں, لیکن ان کا پچھتاوا اوپر سے ہوتا ہے, کیونکہ ان کو جو سب سے زیادہ ڈر, تکلیف, پچھتاوا یا ان کی کمزوری سمجھ لے وہ یہ ہے کہ ان کا کنٹرول چھین جائے, ان کی جو ایک فیک امیج بنی ہوتی نا وہ خراب ہو جائے, تو یہ بڑا پچھتاتے ہیں. اگر ان کو کسی نے تکلیف دینی ہے, ان کو کسی نے جو ہے نا وہ رد کرنا ہے, تو ان کی باتوں کو اگنور کرنا شروع کر دے, ان کو عزت دینا چھوڑ دے, ان کی واہواہی کرنا چھوڑ دے, ان کی تعریف کرنا چھوڑ دے, یہ ادھر ہی نیست و نابود ہو جائیں گے. اور یہی چیز ہے جو ان کو سوسائٹی میں پچھتانے پر مجبور کرتی ہے, کیونکہ اب کی بار یہ جاتے تو ان کو اچھی جگہ پہ بٹھایا نہیں جاتا, ان کو سلام دعا نہیں کی جاتی, ان کے ہاتھ نہیں پکڑے جاتے, ان کے پاؤں نہیں چومے جاتے, ان کے ساتھ جو ہوتا ہے نا وہ نارمل لوگوں کی طرح سلوک کیا جاتا ہے. اور یہ چیز ان کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ عمل ہوتی ہے, کیونکہ نارسسسٹ کنٹرول, توجہ, تعریف کا بھوکا ہوتا ہے. اگر یہ تینوں چیزیں نہ ہوں تو وہ پچھتاتے رہتے کہ یار مجھ سے کیوں یہ غلطی ہوگی, کاش میں اس ٹائم پہ تھوڑا خاموش رہا ہوتا, کاش میں نے اس ٹائم پہ پیسے لگا دیے ہوتے. یہ جوانی کا جوش ہوتا ہے, پیسے کی طاقت ہوتی ہے, علم کا غرور ہوتا ہے, اور کبھی کبھار روحانی طور پہ بھی نا مفلوج لوگ ہوتے ہیں, وہ بھی نارسسزم کا شکار ہوتے ہیں. اگر آپ اسی طرح کے مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں اور آپ کو میری مدد کی ضرورت ہے تو نیچے دیے گئے نمبر پہ یا پروفائل میں دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے آپ 1-on-1 آن لائن کاؤنسلنگ سیشن بک کر سکتے ہیں. میں انشاءاللہ اپنے سالوں کے ایکسپیرینس سے آپ کی مدد کروں گا, آپ کے مسئلے کو پراپر سنوں گا اور سن کے اس کا بہترین حل جو ہوگا وہ تجویز کروں گا. اگر آپ کو سمجھ نہیں لگ رہی کہ باؤنڈریز کس طرح سے سیٹ کرنی ہے تو ہزاروں لوگوں نے میری یہ ویڈیو دیکھی ہے, ڈسکرپشن میں اور کمنٹ سیکشن میں اس کا لنک ہے, ہاؤ ٹو سیٹ باؤنڈریز ود نارسسسٹ, وہ ضرور دیکھیے گا. آپ کو پریکٹیکل اس میں چیزیں ملے گی کہ آپ نے باؤنڈریز سیٹ کس طرح سے کرنی ہے.